बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हैदर जाफरी आप की खिदमत में एक अहम वीडियो के साथ हाजिर। मंथली प्रेडिक्शंस की पूरी तफसीलात मैंने ऑलरेडी अपलोड कर दी हुई है। अगस्त 2026 में क्या होने वाला है, क्या करने वाला है, ये सारा। लेकिन जैसे मैंने आपको अर्ज़ किया कि आपकी मोहब्बत हमारे लिए बड़ी कीमती होती है। जब आप इस चैनल को सब्सक्राइब करते हैं, बेल आइकन को पुश करके ऑल की ऑप्शन सेलेक्ट कर लेते हैं, वीडियोज़ को लाइक एंड शेयर कर लेते हैं, और आपकी मोहब्बत का एहसास जो कि आप कमेंट्स और जो है वो अपने जो है वो उसमें अपने मैसेजेस में हम तक भिजवाते हैं, वो बड़ा कीमती होता है। तो हमने सोचा कि चलें आपकी मोहब्बत का जवाब मोहब्बत से दिया जाए। एक और एस्पेक्ट आपके साथ शेयर किया जाए। 2026 के अगस्त में जिन लोगों के नाम इन ख़ास हरूफ से शुरू होते हैं, उनके लिए किस्मत के दरवाजे खुल रहे हैं। हो सकता है आपका नाम भी इसमें शामिल हो। कभी कभी ज़िंदगी में ऐसा महीना आता है जब बरसों की मेहनत अचानक रंग लाने लगती है। कभी ऐसे लगता है कि बंद रास्ते खुलने लगे, कभी ऐसे लगता है कि रुकी हुई रकम अचानक वापस आ गई है, नए मौके सामने आते हैं। इंसान खुद भी महसूस करता है जैसे किस्मत उसका साथ दे रही है। और ये इल्म आदाद की रिवायती तहकीक जब जो है वो ज़ोडिएक साइंसेस के साथ मिलती है, इसको क्वांटम एनर्जीज़ में पढ़ा जाता है। क्योंकि इंसान का जो पुकारने वाला नाम होता है उसमें उसके अल्फ़ाबेट्स उसकी कीमत, उसकी एनर्जी, उसकी ज़िंदगी के ब्लूप्रिंट को तय करते हैं। तो इल्म आदाद की रोशनी में, जदीद साइंसेस की रोशनी में, हमने कुछ मखसूस एनर्जीज़ को नोट किया है कि कुछ मखसूस हरूफ से शुरू होने वाले जो नाम हैं उनके अंदर गैर मामूली चेंजिंग के इशारे नज़र आ रहे हैं। इस महीने प्लानिटरी पोजीशन, उनके जो है वो फोनेटिक वाइब्रेशंस, उनकी न्यूमेरिकल वाइब्रेशंस, और मजमूई तौर पे जो इनका जो है वो सोलर सिस्टम, उसके इम्पैक्ट जितने भी इंसानों के ऊपर पड़ रहे हैं, वो ख़ास अल्फ़ाबेट्स के ऊपर जो है ना वो ज़्यादा असरअंदाज हो रहे हैं। अगर आप उनमें से एक हरफ आपका नाम उनसे शुरू होता है तो फिर ये महीना आपकी ज़िंदगी की तरक्की का, खुशहाली का, नई शुरुआत का, फाइनेंशियल बेटरमेंट का, नए बिज़नेस का और खुशकिस्मती का महीना होने जा रहा है। एक एक करके उन हरूफ के ऊपर बात कर लेते हैं कि जिन अफराद के नाम अलिफ से शुरू होते हैं। अलिफ यानी AOUE। बहुत सारे इंग्लिश के हरूफ हैं जो अलिफ से नाम लिखे जाते हैं, लेकिन उनके जो इंग्लिश में जो है स्पेलिंग होते हैं वो AOU या E से शुरू होते हैं। अगर आपके नाम इन अल्फ़ाबेट से शुरू होते हैं तो ये अगस्त 2026 नई शुरुआत का महीना आपके लिए साबित हो सकता है। अगर आप किसी नई मुलाजमत, नए कारोबार या ऑनलाइन किसी मंसूबे का इंतज़ार कर रहे थे तो ये महीना पेशरफ्त का महीना साबित हो सकता है। माली लेन देन में बेहतरी आ सकती है। रुकी हुई अदायगी, नया मुआहदा, इजाफी आमदनी, सब चीज़ें आपके हक़ में आ सकती हैं। ख़ानदानी मामलात में सुकून बहुत ज़्यादा आने के इम्कानात हैं। बहुत सारे पुराने इख्तलाफात ख़त्म होते हुए नज़र आ रहे हैं। खुशकिस्मती आपके दरवाजे पे आएगी। और इस महीने में ख़ास तौर में जो खुशकिस्मत कलर, जो लकी कलर आपके लिए सबसे ज़्यादा सपोर्टिव होगा, वो गोल्डन की सारी टोन है या लाइट ग्रीन की सारी टोन है। अगर अपने पहनावे में रखेंगे बहुत कामयाब रहेंगे। अगला अल्फ़ाबेट जिससे नाम अगर शुरू होता है तो बरकत मिल रही है, वो है मीम यानी M से शुरू होता है अगर आपका नाम, तो अगस्त का महीना आपके लिए कामयाबी का, इज़्ज़त का और अपनी पहचान बनाने का जो है वो महीना है। आप जो है वो अपने दफ्तर में, कारोबार में, सोशल मीडिया में अगर कोई मेहनत कर रहे हैं तो उसको सराहा जा सकता है। आपको जो है वो एप्रिसिएशंस मिल सकती हैं। कुछ लोगों को मुलाजमत पेशा, कुछ अफराद को तरक्की, कोई नई जिम्मेदारी या कोई ऐसा मौका मिल सकता है जो इनके मुस्तकबिल में इनको बड़ी कामयाबी की फाउंडेशन देगा। माली एतबार से भी ये महीना गुज़िश्ता महीनों के मुकाबले में ज़्यादा मजबूत है। अगर आप कोई नया मंसूबा शुरू करना चाहते हैं तो मुनासिब मंसूबा बंदी के साथ आगे बढ़ने का वक्त है। और लकी कलर इस महीने यानी अगस्त 2026 में आपके लिए ब्लू है। अगर आपका नाम सीन से यानी S या C से शुरू होता है, सीन अल्फ़ाबेट, मैं उर्दू की बुनियाद पे बात कर रहा हूँ, S या C से अगर आपका नाम शुरू होता है यानी सीन से, तो फिर आपके लिए ये अगस्त खुशियों का, अच्छी खबरों का और कामयाबियों का महीना है। बैरून मुल्क से मुतालिक मामलात बहुत बेहतर हो जाएंगे। तालीम, ऑनलाइन कारोबार, नई महारतें सीखने के मौके बहुत ज़्यादा बढ़ेंगे। और अगर काफ़ी अरसे से कोई रुकावट महसूस हो रही है तो अब वो रुकावट बड़ी आसानी से ठीक हो जाएगी और आसानी आपकी ज़िंदगी में पैदा होती हुई बिल्कुल वाज़ेह नज़र आ रही है।
دوستوں اور اہم شخصیات سے اہم تعاون بھی آپ کو ملتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور لکی کلر اس مہینے میں خاص طور پہ وائٹ کی ساری ٹون، جتنی بھی وائٹ کی ٹون ہو سکتی ہے وہ سارے کے سارے، وائٹ، آف وائٹ، ایش وائٹ، روز وائٹ، جتنے وائٹ کی ٹون ہو سکتی ہے وہ سارے کے سارے آپ کے لیے بہت زیادہ سپورٹیو ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اگر آپ کا نام اردو کے الفابیٹ رے یعنی انگلش میں آر سے شروع ہوتا ہے تو یہ مہینہ آپ کے لیے مالی ترقی کے دروازے کھول رہا ہے. کچھ لوگوں کو نئے کاروبار، نئے بزنس وینچرز، نئے بزنس جو ہے وہ اپرچونٹیز، اچھی ملازمت، آمدن میں اضافہ، سرمایہ کاری یا کاروباری توسیع جو ہے وہ اس کے اشارے مل رہے ہیں. بس سوچ سمجھ کے کام کریں، جذباتیت میں نہ جائیں، اچھی تحقیق اور دانش مندانہ منصوبہ بندی کے ساتھ آگے بڑھیں، بہت پازیٹیو نتائج آ سکتے ہیں. زندگی میں بڑا سکون آ جائے گا. اس مہینے خود اعتمادی بھی پہلے سے زیادہ مضبوط ہوگی. اور اس وقت خوش قسمت رنگ کریم کلر یا لائٹ براؤن کلر ہے، وہ آپ کے لیے سب سے زیادہ پاورفل ہے. اگر آپ کا نام ایچ یعنی ہے الفابیٹ اردو کا اور ایچ انگلش کا، اس سے آپ کا نام شروع ہوتا ہے تو اگست 2026 آپ کی زندگی میں استحکام کا، سکون کا اور روحانیت کا مہینہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. گھریلو معاملات میں بہتری ہے، بزرگوں کی دعائیں اور خاندان کے لوگوں کا تعاون آپ کے لیے فائدہ مند ہے. کئی افراد کو ایسے موقع مل سکتے ہیں جس میں ان کی فائنینشیل جو ہے وہ فاؤنڈیشن بہت مضبوط ہو جائے. ہاں، اگر آپ کسی فیصلے میں لمبے عرصے سے الجھے ہوئے ہیں تو اس مہینے میں کوئی واضح راستہ نظر آنے کے امکانات ضرور ہیں. اس مہینے کا لکی کلر آپ کے لیے، اگر آپ کا نام ایچ سے ہے تو گرین کے تمام شیڈز آپ کے لیے بہت اہم ہیں. اگر آپ کا نام نون سے ہے تو 2026 اگست میں آپ کے لیے حیرت انگیز مواقع آ سکتے ہیں. کاروبار میں، ملازمت میں، تعلیم میں، آن لائن ورلڈ میں، یعنی کوئی بھی اس طرح کی جو ہے ای کامرس میں کوئی ایسا دروازہ کھل سکتا ہے جس کا آپ نے پہلے تصور بھی نہ کیا ہو. نئی ملاقاتیں، مستقبل میں فائدے، اور کچھ افراد کے لیے یہ مہینہ شہرت، عزت یا عوامی مقبولیت میں بہت اضافے کا سبب بن سکتا ہے. مستقل مزاجی کے ساتھ لگے رہیں تو یہ مہینہ آئندہ کامیابیوں کا بڑا پیش خیمہ ثابت ہوگا. اور خوش قسمت رنگ جو ہے وہ یعنی لکی کلر آپ کے لیے اسکائی بلو کلر آپ کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. یہ میں نے وہ تمام الفابیٹس جن کے سے نام شروع ہونے والے لوگوں کے لیے چیزیں بتائی ہیں اور ان کے لکی کلر بتائے ہیں. لیکن اصل چیز جس کے لیے، کیونکہ یہ ساری ایک سپورٹیو ہوتی ہے، اصل چیز اللہ کی قربت کا احساس ہے. اصل چیز سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے وفاداری اور ان کے گھر سے محبت ہے. یہ مہینہ ان منتخب حروف کے لیے نسبتاً زیادہ سازگار ہے، لیکن صرف قسمت پہ بھروسہ کرنا ضروری نہیں ہے. اس موقع سے فائدہ اٹھانے کے لیے اپنی پریکٹیکلٹی کو بہتر کرنا ہوگا، درست وقت پہ درست فیصلہ سازی کرنی ہوگی، اپنے علم کو یعنی اسکل سیٹ کو انہینس کرنا ہوگا، منصوبہ بندی، مستقل مزاجی، اس کے اوپر کاربند رہنا ہوگا، اور خاص طور پہ پازیٹیو سوچ، خود اعتمادی اور اللہ پہ توکل کر کے آگے بڑھیں. پھر دیکھیں اللہ کرتا کیا ہے. اب یہ جو میں نے آپ کو جو ہے وہ چیزیں بتائی ہیں، یہ اصل میں یہ موسٹ آف کی بنیاد پہ ہوتی ہیں. ہر انسان جس وقت پیدا ہوا اس وقت توانائی کا، انرجی کا ایک خاص بیہیویئر ہوتا ہے. اس کی ڈیٹ آف برتھ اس کے لیے بہت اہم ہوتی ہے. جس وقت میں وہ کام کرنا چاہ رہا ہوتا ہے اس وقت بھی انرجیز کسی خاص طریقے سے بیہیو کر رہی ہوتی ہیں، تو اس وقت بھی اس کو ایکٹ اپون کرنا چاہیے ہوتا ہے. لیکن اس وقت جو ہے وہ آپ کو جو بتا رہے ہیں وہ موسٹ آف کی بنیاد پہ، موسٹ آف کی بنیاد کا مطلب ہے زیادہ تر لوگوں کے لیے یہی پریڈکشنز، یہی چیزیں ایز اٹ از اثر انداز ہوتی ہیں. کچھ لوگوں کے اوپر پارشلی بھی اثر انداز ہوتی ہیں. تو پھر اس کے لیے آپ کا پرسنل چارٹ ضروری ہوتا ہے. پرسنل چارٹ جو ہے اس کے اوپر اگر آپ جانا چاہیں تو نمبر آپ اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں، ہم یقیناً آپ کو کیٹر کریں گے. اور اگر آپ کا نام ان حروف میں شامل ہے تو یہ آپ کے لیے ایک بڑا حوصلہ افزا امکان ہے، یہ آپ کے لیے ایک بڑی ترقی ہے. ضروری نہیں ہے کہ 100% ایسا ہی ہوگا، لیکن موسٹلی ایسا ہوگا. اور اگر آپ کا نام الف سے، میم سے، سین سے، رے سے، ہے سے یا نون سے شروع ہوتا ہے تو یہ اگست 2026 آپ کے لیے امید کا، ترقی کا، خوشیوں کا، مالی بہتری کا، نئے مواقع کو پہچاننے کا، ان کے اوپر عمل کرنے کا، اپنی صلاحیتوں پہ اعتماد کرنے کا اور ہر قدم سوچ سمجھ کے اٹھانے کا مہینہ ہے. بعض اوقات زندگی کا ایک درست فیصلہ پوری زندگی کی سمت بدل دیتا ہے، اور بعض اوقات ایک غلط فیصلہ زندگی کو دباؤ میں لے آتا ہے. یہ اگست 2026 بہت حوالوں سے ایک نئے آغاز کا مہینہ ہے. اللہ پہ یقین کر کے، اللہ کے اوپر جو ہے وہ تقیہ کر کے، توکل کر کے، سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ان کے اہل بیت کی محبت کے ساتھ آگے بڑھیں. دنیا آپ کی ہے. ناظرین،
اگر آپ نے اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن کو سلیکٹ کر لیں، ویڈیوز کو لائک اینڈ شیئر کرتے رہیں، اور خاص طور پہ آپ کی محبت کا احساس جس کا میں نے بالکل شروع میں ذکر کیا وہ ہمارے لیے بہت قیمتی ہے۔ چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پش کر کے آل کی آپشن سلیکٹ کریں، اور اپنی محبت کا احساس اپنے کمنٹس میں، اپنے میسیجز میں ہم تک ضرور پہنچاتے رہیں، وہ ہمارے لیے بہت قیمتی ہے۔ ہماری دعائیں آپ کے ساتھ ہیں، اللہ آپ کو زندگی دے، صحت سلامتی دے، ہمیشہ خوش رہیں، مسکراتے رہیں، اور اللہ کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔